अस्सलाम वालेकुम। जॉब्स एंड इन्फो पॉइंट में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम आपको एक्सप्लेन करके बताएंगे कि अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल काउंसिल में कौन सी जॉब्स आई हैं और आपने उन पे किस तरह ऑनलाइन अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए हमने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन की हुई है, यहाँ से आपने अप्लाई करना है। तो ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि आइंदा फ्यूचर में जितनी भी जॉब्स आती हैं या गवर्नमेंट की तरफ से अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं आपको हमारी वीडियोस के ज़रिए मिलती रहें। तो चलते हैं, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आपको एक्सप्लेन करते हैं कि कौन सी जॉब्स हैं और उन पे एजुकेशन या आपकी कितनी होनी चाहिए, आपकी एज लिमिट क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले जो है वो डिप्टी डायरेक्टर एडमिन है। इसके लिए आपकी जो एज है वो 25 से 35 साल तक होनी चाहिए। एमबीए जो है इसमें अगर आपने किया हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, और एटलीस्ट 5 इयर्स आपका पोस्ट क्वालिफिकेशन भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। तो डिप्टी डायरेक्टर की सीट है बकाया, ठीक है। उसके लिए जो आपकी एज है वो वही है जो पिछली मतलब सीट के लिए चाहिए थी। और क्वालिफिकेशन अगर आपने एमबीए एमकॉम किया हुआ है और 5 साल का आपका पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई इस पे कर सकते हैं। उसके बाद डिप्टी डायरेक्टर की सीट है एमएससी अगर आपने की हुई है, मास्टर्स और इक्वलेंट इन अलाइड हेल्थ साइंसेज, ठीक है, और रिकग्नाइज्ड बाय एचएससी। तो ये मतलब ये है कि अगर आपने एमएससी अलाइड हेल्थ साइंस में की हुई है तो आप इस पे अप्लाई कर सकते हैं। तो 5 साल का एक्सपीरियंस वो मस्ट है, और रजिस्टर्ड विद AHPC, ठीक है। तो सीनियर लॉ ऑफिसर, इसके लिए अगर आपने एलएलबी की हुई है और आपका एटलीस्ट 5 इयर्स पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस भी है तो आप इस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। लॉ ऑफिसर है, इसके लिए एलएलबी की हुई है और अगर आपका एक्सपीरियंस इन रेलिवेंट फील्ड इज़ टू बी प्रेफर्ड आफ्टर लाइसेंस फ्रॉम बार काउंसिल। मतलब इसमें एक्सपीरियंस ज़रूरी नहीं है, अगर आपने एलएलबी की हुई है तो भी आप इस पे अप्लाई कर सकते हैं। तो इस पे जो एज लिमिट है वो 22 से 30 साल तक है। उसके बाद असिस्टेंट डायरेक्टर की सीट है फाइनेंस एंड ऑडिट, ठीक है। एमबीए अगर आपने किया हुआ है फाइनेंस में या आपने एमकॉम किया हुआ है और रेलिवेंट एक्सपीरियंस अगर आपका है तो आपको तरजीह दी जाएगी, वरना इसमें अगर आपकी डिग्री एमबीए है या फाइनेंस में एमकॉम है तो फिर इस पे आप अप्लाई कर सकते हैं। 22 से 30 साल तक आपकी एज रिक्वायर्ड है। तो नीचे चलते हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर की सीट है, 22 से 30 साल तक आपकी एज होनी चाहिए। एमएससी मास्टर आर इक्विवेलेंट इन अलाइड हेल्थ साइंसेज रिकॉग्नाइज्ड बाय एचईसी एज पर स्केजुअल, ठीक है। अगर आपने जो है एमएससी की हुई है मास्टर, ठीक है, सोशल साइंसेज में, और आपका एटलीस्ट 5 इयर्स पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस है तो आप इस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। आईटी असिस्टेंट की सीट है, 20 से 28 साल तक आपकी एज होनी चाहिए। BScs अगर आपने किया हुआ है 4 इयर्स, ठीक है, फ्राम एन HEC रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, और आपका एक्सपीरियंस अगर है तो आपको तरजीह दी जाएगी, वरना इसमें एक्सपीरियंस ज़रूरी नहीं है। 20 से 28 साल तक आपकी एज होनी चाहिए। और डाटा एंट्री ऑपरेटर है, इसके लिए अगर आपने ICS विद 5 ईयर रेलिवेंट एक्सपीरियंस, इंटरमीडिएट विद 1 ईयर डिप्लोमा इन IT विद 3 ईयर रेलिवेंट एक्सपीरियंस। इसमें ये है कि अगर आपने ICS की हुई है और आपका जो है डिप्लोमा भी होना चाहिए IT के शोबे में, और 3 साल का आपका रेलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए, मतलब डाटा एंट्री ऑपरेटर का, तो आप इस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। तो नीचे है अटेंडेंट यानी नायब कासद, ठीक है, 18 से 25 साल तक अगर आपकी एज है और आपने मैट्रिक की हुई है तो आप इस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका एक्सपीरियंस है अटेंडेंट में तो आपको तरजीह दी जाएगी, वरना एक्सपीरियंस ज़रूरी नहीं है। उसके बाद सिक्योरिटी गार्ड की सीट है, मतलब चौकीदार, ठीक है, 18 से 25 साल तक आपकी एज होनी चाहिए। मैट्रिक पास अगर आप हैं तो इस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके बाद स्वीपर है, 18 से 25 साल तक एज रिक्वायर्ड है। प्राइमरी मिडल, ठीक है, प्राइमरी है या मिडल आपने की हुई है तो आप इस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई करने के लिए कुछ फीसेस वगैरह भी हैं। द एप्लीकेशन प्रोसेसिंग फीस विल बी 2000 फॉर सीरियल नंबर 1 to 7, ठीक है, सीरियल नंबर 1। अब ये सीरियल नंबर 1 जो है यहाँ 1 से लेकर 7 तक जो सीट्स हैं उनका जो उनकी प्रोसेसिंग फ़ीस है, बैंक फ़ीस, वो 2000 है। और इसी तरह जो एंड 1000 फॉर सीरियल नंबर 8 से 12 तक 1000 रुपये फ़ीस होगी, ठीक। तो बस ये दो ही कैटेगरीज थी, 1 से 7 तक और 8 से 12 तक। अप्लाई करने के लिए आपने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करनी है, जिस तरह की हमने ओपन भी की हुई है। गूगल क्रोम में आपने लिखना है AHPC, तो आपके सामने काफ़ी सारी मतलब वेबसाइट्स आ जाएंगी। तो आपने सबसे पहले वाली वेबसाइट पे क्लिक करना है और आपके सामने इस तरह का फॉर्म आ जाएगा। सबसे पहले आपने अपना अकाउंट क्रिएट करना होता है। अकाउंट को क्रिएट करने के लिए आपने यहाँ पे अपना फुल नेम लिखना है और यहाँ पे CNIC सिलेक्ट करके आपने CNIC नंबर आप विदाउट डैशेस लिख देंगे। उसके बाद अपनी ईमेल आपने यहाँ पे टाइप करनी है, फ़ोन नंबर आपने इधर लिखना है, और ये लिख के आपने यहाँ पे पासवर्ड लगाना है और वही पासवर्ड आपने यहाँ पे लिख देना है, और उसके बाद आपने साइन अप के बटन पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वेरीफाई सिक्योरिटी कोड, यहाँ पे अब आप
کوڈ چلا گیا ہے آپ کے موبائل پہ اور ای میل پہ، ٹھیک ہے نا، ای میل پہ کوڈ گیا ہے، وہ آپ نے یہاں پہ لگانا ہے، اس کے بعد آپ نے ویریفائی کوڈ پہ کلک کرنا ہے، تو یہ کوڈ ویریفائی ہو جائے گا، پھر آپ نیکسٹ کریں گے۔ تو کوڈ ہم نے لگا دیا ہے، اب لاگ ان کے بٹن پہ کلک کریں گے، آپ کا جو اکاؤنٹ ہے وہ اب دوبارہ لاگ ان ہو جائے گا۔ تو لاگ ان کے بٹن پہ آپ کلک کریں گے، اب آپ نے یہاں پہ اپنی سب سے پہلے پروفائل ریڈی کرنی ہوتی ہے۔ تو پروفائل ریڈی کرنے کے لیے آپ نے سب سے پہلے یوزر پروفائل یہاں پہ کلک کرنا ہے اور آپ کے سامنے کچھ انفارمیشن اوپن ہو جائے گی۔ اب آپ نے یہاں پہ اسٹیپ بائی اسٹیپ اپنی انفارمیشن دینی ہوتی ہے۔ اب سب سے پہلے آپ نے مطلب آپ کا نیم پہلے آلریڈی یہاں پہ آ رہا ہوگا، اپنے فادر کا نیم آپ نے ادھر ٹائپ کرنا ہے، اس کے بعد ڈیٹ آف برتھ آپ نے یہاں پہ کلک کر کے چوز کرنی ہے، CNIC آپ کا پہلے ہی آ جائے گا، اور جینڈر آپ اپنا یہاں پہ سلیکٹ کریں گے، اس کے بعد ریلیجن اپنا یہاں پہ اسلام بتائیں گے، یہاں پہ اپنا پروونس بتائیں گے اور یہاں پہ ڈسٹرکٹ بتائیں گے اور یہاں پہ اپنا سیل نمبر آپ کا پہلے آلریڈی آ رہا ہوگا جو آپ نے اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہوئے لگایا تھا، فون نمبر آپ نے یہاں پہ ایک اور لکھ دینا اگر ہے تو، ورنہ ضروری نہیں ہے، بالکل رہنے دیں۔ تو اگر آپ اس میں آلریڈی ورکنگ کر رہے ہیں تو آپ یہاں پہ ٹک لگا دیں۔ تو اب آپ نے یہاں پہ ایڈریس سلیکٹ کرنا ہے، اب یہاں پہ اپنی سٹی لکھیں گے، اس کے بعد پوسٹل ایڈریس آپ ادھر ٹائپ کریں گے اور یہاں پہ آپ اپنی امیج جو ہے وہ اپلوڈ کریں گے، یہاں سلیکٹ امیج پہ کلک کرنا ہے، آپ نے امیج اپلوڈ کرنی ہے اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ سائز جو ہے وہ آپ کا ہونا چاہیے مطلب 600 بائی 600 پکسلز یا 413 بائی 531 پکسلز، ٹھیک ہے۔ جو بیک گراؤنڈ ہے وہ بالکل وائٹ ہونا چاہیے، پلین، ٹھیک ہے۔ یہ کر کے آپ نے یہاں سیو کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تو آپ نیکسٹ موو ہو جائیں گے۔ تو ڈیٹا سیو کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے کریٹ نیو ایپلیکیشن۔ تو یہاں پہ کلک کرنے کے بعد پھر آپ نے سلیکٹ ایپلیکیشن ٹائپ پہ اپنی ایپلیکیشن کی ٹائپ سلیکٹ کرنی ہوتی ہے، یعنی کہ جس قسم کا آپ نے فارم فل کرنا ہے اس کا آپ نے پہلے کرائٹیریا یہاں سے دیکھ لینا ہے۔ اب سب سے پہلے لکھا ہوا ہے نیو رجسٹریشن ایز سرٹیفکیٹ ہولڈر آفٹر میٹرک، مطلب اگر آپ نے میٹرک کے بعد کوئی ڈپلوما کیا ہوا اس کے طور پر آپ اپنے یعنی کہ ایپلیکیشن جو ہے کریٹ کر رہے ہیں، تو اس کے لیے آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے۔ تو نیو رجسٹریشن ایز ڈپلوما ہولڈر آفٹر میٹرک، ٹھیک ہے نا، یہ وہی کرائٹیریا ہے۔ اس کے بعد نیو رجسٹریشن ایز انٹرمیڈیٹ ان الائڈ ہیلتھ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیو رجسٹریشن ایز 14 ایئرز ایجوکیشن گریجویشن BSc اور ADP، اس کے لحاظ سے اگر آپ نے BA کی بیس پہ اپنی پروفائل کریٹ کر رہے ہیں تو آپ پھر یہاں اس کو سلیکٹ کریں گے۔ تو ہم جو ہے سیکنڈ والی کو تھرڈ والی کو سلیکٹ کرتے ہیں، اس کے بعد پھر آپ نے نیکسٹ ڈسپلن بتانا ہوتا ہے کہ آپ کس ڈسپلن کے لیے اپلائی کر رہے ہیں۔ تو پھر یہاں پہ آپ نے کوئی بھی ڈسپلن سلیکٹ کر لینا ہے جس شعبے میں آپ کی انٹرسٹنگ ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو ہم جو ہے یہاں پہ انستھیزیا ٹیکنالوجی کو سلیکٹ کر لیتے ہیں، اس کے بعد یہاں پہ پیریڈ آف رجسٹریشن، تو آپ نے یہاں پہ جو بائی ڈیفالٹ سیٹ ہوگا وہی رہنے دینا ہے 3 ایئرس، ٹھیک ہے نا، 3 سال۔ تو اب یہ جو آپ کی پروفائل ہے یہ صرف ہائر سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ مطلب انٹر تک آپ ایڈ کر سکتے ہوں گے، اس سے زیادہ نہیں، ٹھیک ہے۔ تو جس کرائٹیریا کو آپ چوز کریں گے اسی آپ ڈگری کو سلیکٹ کر سکتے ہوں گے۔ تو سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ کے لیے انسٹیٹیوشن نیم آپ نے ادھر لکھنا ہے کہ آپ نے میٹرک کہاں سے کی، اس کے بعد کیمپس ایڈریس آپ نے ادھر لکھنا ہے، اس کے بعد ڈگری ٹائٹل لکھنا ہوتا ہے ادھر، اور ادھر ایفیلیٹڈ ود، ٹھیک ہے نا، یہاں پہ لکھنا ہے بورڈ، کس بورڈ کے ساتھ آپ کا انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ ایفیلیٹڈ ہے، پاسنگ ایئر آپ نے یہاں پہ چوز کرنا ہے، اور یہی اپنا انٹرمیڈیٹ کی انفارمیشن آپ نے یہاں پہ بتا دینی ہے جس طرح کہ آپ نے اس طرح اوپر بتائی ہے۔ تو یہ اوپر والی انفارمیشن دینے کے بعد اب آپ نے نیچے جو ہے یہاں پہ میٹرک کا رزلٹ کارڈ اپلوڈ کرنا ہے، اس کے بعد انٹر کا رزلٹ کارڈ آپ یہاں پہ اپلوڈ کریں گے، اس کے بعد CNIC فرنٹ آپ نے ادھر اپلوڈ کرنی ہے، اس کے بعد CNIC بیک آپ نے اس مطلب چوز فائل پہ کلک کر کے اپلوڈ کرنی ہے۔ تو جب یہ اپلوڈ ہو جائیں گی پھر آپ نے سیو پہ کلک کر دینا ہے۔ تو میک شور کر لیں کہ یہ جو آپ پکچر اپلوڈ کر رہے ہوں گے یہاں جو ہے لکھی ہوئی ہے ان کی ایکسٹینشن کے JPEG یا JPG میں اس کی فارم ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، یا PNG میں یا PDF میں، اور اس کا سائز جو ہے وہ 1 MB سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے ورنہ یہ اپلوڈ نہیں ہوگی۔ تو یہ اپلوڈ کرنے کے بعد آپ نے سیو کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے۔ تو یہ ساری انفارمیشن سیو کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ اوکے کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے، تو یہ پھر آپ کا ڈیٹا جو ہے سیو ہو جائے گا۔ اپلیکیشن کنفرمیشن، تو دیکھ لے گا لکھا ہوا ہے کہ وی ہیو ریسیوڈ یور اپلیکیشن آفٹر ریویو یور ول بی ریکوائرڈ ٹو پے دا کونسل سرٹیفکیٹ فی، اف یو ہیو اینی کویسچنز پلیز فیل فری ٹو کانٹیکٹ۔ تو یہ ابھی انڈر ریویو ہے، ٹھیک ہے نا۔ جب یہ مطلب اپلیکیشن اپرووڈ ہو جائے گی اس کے بعد پھر آپ نے جاب کو سلیکٹ کر لینا ہے، اس پہ پھر آپ نے اپلائی کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو پھر آپ جو ہے ڈپازٹ سلپ اپنا فیس پے کریں گے جس طرح کہ وہ اوپر سلپ پہ مینشن ہوگا۔ تو اگر آپ کو آگے کوئی بھی مسئلہ پیش آتا ہے تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کو گائیڈ کر دوں گا واٹس ایپ پر۔
تو ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو ڈیلی بیسس پر انفارمیشن ملتی رہے۔